بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم سامعین و ناظرین میں ہوں محمد تنویر الحق اور آپ سے پہلے الوی وظائف پر وظائف کے سلسلے میں ملاقات ہوتی رہتی ہے اور اس چینل پر بہت ساری ویڈیو آتی بھی ہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی آتی رہیں گی اسی طرح عثمانی نشریات کے نام سے میں نے اپنا چینل بنایا جس کے اندر میرے اپنے مختلف موضوعات پہ بیانات بھی آئیں گے اور اسی طرح مسائل اور علماء کرام کے بیانات خصوصاً جامع تعلیم القرآن حضوری مسجد دلے والے کے میرے اساتذہ کرام کے ملفوظات اور بیانات آپ تک پہنچتے رہیں گے تو آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ خود بھی ہمارے اس چینل عثمانی نشریات کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں کو بھی دعوت دیں کہ اس عثمانی نشریات کو سبسکرائب کریں اس لیے کہ اس کی وجہ سے ان بیانات کو سن کر اور مختلف قسم کے مسائل کو سن کر آپ کے علم میں بھی اضافہ ہوگا اور عمل کے اندر بھی اضافہ ہوگا اور یہ ویڈیو علم اور عمل میں اضافے کا سبب بنے گی تو اگر آپ کسی کو دعوت دیں گے تو یہ آپ کے لیے صدقہ جاری ہوگا تو لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ اس کام کے اندر بڑھ چڑھ کر ہمارے ساتھ تعاون کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کار خیر کے اندر شامل بھی ہو جائے اور زیادہ سے زیادہ لوگ ان ویڈیو کو دیکھ کر ان مسائل اور بیانات کو سن کر مستفید ہو سکے۔